سیالکوٹ سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر مسیحی تحریک بیداری کے زیر اہتمام منورٹی ڈے کے حوالے سے پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے مسیحی تحریک بیداری کے چیئرمین ڈاکٹر عادل گوری نے کہا ہے کہ 11 اگست کا نیشنل منورٹی ڈے اقلیتوں کے لیے یوم احتجاج سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتا، کیونکہ پاکستان میں اقلیتیں عدم حفظ، عدم مساوات اور مذہبی تعصب کا شکار ہیں۔ قائد اعظم کے جس تاریخی خطاب کے پس منظر میں اقلیتوں کا قومی دن منایا جاتا ہے، قائد اعظم کے اس خطاب کی کسی حکومت نے پاسداری نہیں کی۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ اس موقع پر اسلام آباد، لاہور اور کراچی میں شدت پسند مذہبی جماعتوں اور انتظامیہ کی طرف سے مسیحی تنظیموں کو اقلیتی حقوق مارچ کرنے سے روکنا افسوسناک ہے اور ان کے جمہوری حق کی نفی ہے۔ پریس کانفرنس سے ایلون جان، نصیر کھوکھر، جان محبوب، ہارون صابر، جاوید گل، جرنلسٹ روشی گوری، عامر گل، کیسر نسیم اور دیگر نے خطاب کیا۔